اب میں حضرت قائد محترم قائد اہل سنت حضرت اقدس علامہ غازی اورنگزیب فاروقی صاحب کو خطاب سے قبل درخواست کروں گا کہ فاضل نوجوان حضرت مولانا سعد ندیم صاحب کی دستار بندی فرمائے اور اسے جبہ زیب تن فرمائے. یقیناً حضرت قائد شہید علامہ عبد الغفور ندیم شہید کی روح خوش ہو رہی ہوگی کہ اس کے فرزند انجمن حضرت مولانا سعد ندیم کی دستار بندی کا یہ خوبصورت موقع ہے اور حضرت قائد محترم حضرت علامہ غازی اورنگزیب فاروقی صاحب اللہ تعالیٰ نے حضرت قائد محترم کو یہ اعزاز دیا ہے کہ قائد محترم ہمیشہ شہداء کے گھروں کی کفالت کے حوالے سے پیش ہیں. حضرت قائد محترم نے شہداء کے گھروں کی کفالت کا بیڑا اپنے سر اٹھایا ہے. ہمیشہ ہر شہید کے گھر جاتا ہے, ہر اسیر کے گھر جاتا ہے, ہر شہید کا پوچھتا ہے اور ہر اسیر کے گھر کا پوچھتا ہے. یہ حضرت قائد محترم کو اللہ تعالیٰ نے یہ اعزاز دیا ہے. نعرہ تکبیر, شان رسالت, عظمت صحابہ, کردار صحابہ, اقوال صحابہ. حضرت مولانا سعد ندیم صاحب کو اپنے طرف سے اور آنے والے تمام مہمانوں کی طرف سے مبارکباد پیش کرتے ہیں. اب میں بلا کسی تاخیر دعوت خطاب دینے چلا ہوں. حضرت قائد محترم قائد